پھر فائر مارے ہیں جو ہم کو لگے ہیں، یہ ادھر ہی کھڑے ہو کے نیچے اتار کے ہم کو بھگا کے فائر مارے ہیں نامعلوموں نے۔ ایمبولینس بھی کھڑی ہوئی ہے، یہ ہمارا گاڑی کھڑی ہوئی ہے، چادریں بھی لے گئے، پیسے ناظرین، ڈرونز نکل آئے ہیں۔ ڈرونز عمران خان کی رہائی کے پوسٹر اڑا رہے ہیں اور ملک کو بتا رہے ہیں عمران خان کو رہا کیا جائے۔ جناب، جہاں مریم نواز ڈرونز اور طیارے پرائیویٹ جیٹ خرید سکتی ہے تو ہم عوام عمران خان کی رہائی کے لیے یہ ڈرونز کیوں نہیں لہرا سکتے؟ اگر یہ فوج، یہ عوام 3 ماہ میں 900 بندہ پاکستانی جناب جنہوں نے پروٹیسٹ کیا شہید کر سکتی ہے، تو پھر عمران خان کی رہائی کے لیے پختونوں نے ڈرونز نکال لیے ہیں اور اس پر لکھا ہے کہ ریلیز عمران خان۔ سوابی دھرنے میں یہ واقعہ پیش آیا، ریلیز عمران خان والی منی کرافٹ اڑا دی گئی اور یہ جناب عمران خان کی رہائی تک چلتی رہے گی، یہ بتایا جا رہا ہے۔ اور علیمہ خان نے فرش پہ بیٹھ کے جناب یہ پیغام دیا ہے کہ ہم پر اس وقت ظلم کیا جا رہا ہے، اور یہی نہیں بلکہ مزید بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان کو مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ ایک اے آئی امیج بھی بنوائی گئی ہے، اور یہی نہیں بلکہ اس وقت گولیاں چلائی جا رہی ہیں، اس کو زخمی کیا گیا ہے۔ والی سے تو نامعلوم افراد نے ہماری موٹر وے پہ گاڑی روک کے 4 گاڑیاں تھیں، انہوں نے پہلے گاڑی پہ فائر کیے جس میں ایک بندے کو لگے، پھر ہم کو نیچے اتار کے پھر فائر مارے ہیں جو ہم کو لگے ہیں، یہ ادھر ہی کھڑے ہو کے نیچے اتار کے ہم کو بھگا کے فائر مارے ہیں نامعلوموں نے۔ ایمبولینس بھی کھڑی ہوئی ہے، یہ ہمارا گاڑی کھڑی ہوئی ہے، چادریں بھی لے گئے، پیسے بھی نقدی لے گئے ہیں۔ فائر کی گاڑی پہ پھر کھیتوں میں انہوں نے ان کے ساتھ فائر کیے۔ ہمارے 2 ساتھیوں کو شدید گولیاں لگی ہیں، زخمی ہیں۔ ایک شریف اللہ بھائی ہے، ایک شریف اللہ بھائی، ان کو بھی لگی ہے، اور ابھی فرسٹ ایڈ کیا جا رہا ہے، ایمبولینس آیا ہوا ہے۔ انہوں نے بولا کہ میاں والی والا کون ہے، اسپیشل اتار کے انہوں نے ادھر 10 بندوں کو فائر مارے ہیں، 10 بندوں کو، کسی کو لگے ہیں کسی کو نہیں لگے ہیں، سامنے دکھاؤ نا، ادھر ہم کو بھگایا انہوں نے، دوڑا کے مارے ہیں ہم کو فائر مارے، کافی بندے گر کے ادھر سے زخمی ہو گئے اور کسی کو فائر لگے ہیں۔ یہ ہماری گورنمنٹ پی ٹی آئی کی ابھی دھرنے میں 2 نوجوانوں کی گولیاں لگی ہیں، جبکہ بہت سے نوجوان زخمی ہیں۔ عمران خان کی ان نظریاتی ورکرز کے لیے ضرور آواز اٹھنی چاہیے۔ ناظرین، یہ دیکھیں آپ کہ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق پنجاب پولیس نے 8 ماہ کے دوران 900 لوگوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ یہ الجزیرہ کی رپورٹ ہے جناب۔ پاکستانی پنجاب پولیس کل 900 پیپل ان 8 month۔ واٹس گوئنگ آن؟ گراج والی، اب یہ دیکھیں ٹائیگر فورس پختون ہے جناب، یہ KPK کی فورس ہے، یہ مریم نواز کو گالیاں نکال رہے ہیں۔ یہ کیا لکھا ہے؟ گراج والی بد کردار اور جناب کا ڈیتھ سکواڈ، پنجاب کے 900 نوجوان نگل گیا۔ الجزیرہ کا انکشاف ہے، جس دن اس ملک میں آئین بحال ہوا یہی قتل FIR جناب، یہی قاتل FIR بنیں گے۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ اچھا جی، اور سینٹرل پنجاب ضلع قصور انصاف یوتھ ونگ کا احتجاجی مظاہرہ۔ انصاف یوتھ ونگ کا مطالبہ ہے کہ قائد عمران خان کی جعلی کیسز میں قید سے رہائی مزاحمت جاری رہے گی۔ ناظرین، بتایا جا رہا تھا کہ پٹھان ہی عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں، پنجاب سے کوئی نہیں۔ اب دیکھیں کہ ثابت کر دیا گیا ہے کہ پنجابی بھی عمران خان کی رہائی کے لیے اب یہ آوازیں بلند کر رہے ہیں۔ یہ سارے معاملات ہیں۔ دوسری جانب مزید بتایا جا رہا ہے کہ مریم نواز نے نئے پرائیویٹ جیٹ اب خرید لی ہیں۔ یہاں پرائیویٹ جیٹ پر بھارتی پروفیسر کیا کہتے ہیں، ایک خبر آپ سن رکھتے ہیں۔ سو کمنٹ سیکشن میں اس خبر کو ڈیکوڈ کرنے سے پہلے جلدی سے عمران خان زندہ باد ٹائپ کریں۔ جب آپ عمران خان زندہ باد ٹائپ کرتے ہیں تو وطن فروشوں کو، غداروں کو خاص قسم کی آگ لگتی ہے۔ جناب، ہم نے ان کو آگ میں جلاتے رہنا ہے۔ پاک فوج زندہ باد کا نعرہ بھی لگائیں، کیونکہ پاک فوج ہے تو پاکستان جناب ایٹ لیسٹ دہشت گردوں سے محفوظ ہے۔ سو بڑھتے ہیں خبر کی طرف۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں بڑی تعداد میں لوگ جناب غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، یعنی کہ ان کے حالات تنگ ہیں، غریبی والی زندگی گزار رہے ہیں، اور ایسے میں مریم نواز املاک توڑ رہی ہے۔ لوگوں کی جائیدادیں اور غیر ضروری
یا غیر تجاوزات یا قبضہ کہہ کر گرا رہی ہے، یعنی کہ لعنتیں بھی سمیٹ رہی ہے، اور ان پر جناب ان کو اللہ خطرناک بیماریوں میں مبتلا کر دے، ایسی خطرناک قسم کی جناب دعاؤں سے بھی وہ ان کو مل رہی ہیں، یعنی ان کے لیے 2 وقت کی روٹی بھی مشکل کر دی گئی ہے اس حکومت کی وجہ سے۔ شیلٹرز مہیا نہیں کیے گئے، دکانیں لوگوں کے کاروبار بند کر کے جناب اب یہ سارے معاملات سامنے آ رہے ہیں۔ اچھا، ایسے میں پاکستان کے ایک صوبے کی حکومت اپنے لیے تقریباً 100 کروڑ روپے کا بڑا جہاز خرید لیتی ہے، یعنی کہ مریم نواز اپنے لیے بڑا جہاز خرید لیتی ہیں۔ ایک طرف پاکستانی عوام تباہ، عوام رو رہے ہیں، بھوک کو ترس رہے ہیں، سکول کوئی نہیں، ایجوکیشن سسٹم کوئی نہیں، جناب بجلی کے بل بہت زیادہ، گیس کے بل بہت زیادہ، ایسے ہی عوام کو الجھن میں رکھا ہے۔ پھر جناب آپ کے چلان، موٹر سائیکل آپ کے ضبط، کیمروں میں جناب بے وجہ چلان، سیٹ بیلٹ نہ پہننے پہ چلان، چلان پر چلان، آپ کو اس پاکستان میں جناب قید کر کے رکھ دیا۔ آپ آزاد تو ہیں لیکن قید خانے میں بیٹھے ہیں، آپ پریشانیوں میں قید ہیں۔ ایسے میں مریم نواز 100 کروڑ کا ایک بڑا جہاز خرید لیتی ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اسے پرائیویٹ جیٹ کی ضرورت کیوں پیش آئی، اور خود شاہانہ بادشاہوں والی زندگی، جبکہ عوام کے لیے روڈیں بلاک، عوام آپس میں لڑتی رہے مر جائے، اور اس کا شور اب بھارت میں بھی سنائی دے رہا ہے۔ بھارتی پروفیسر بھی اس نئے جیٹ کی خریداری پر حیران رہ گئے ہیں جو مارکا مریم نواز نے مارا ہے۔ یہ مارکا عمران خان نے کیوں نہیں مارا؟ معاملہ یہ ہے کہ پنجاب حکومت کے ایک نئے جیٹ کی خریداری کے حوالے سے سوشل میڈیا پر خوب چرچے ہونے لگے ہیں۔ بہت سے لوگ یہ لکھنے لگے ہیں کہ اگر کوئی غریب ہے تو وہ سرتا ہے، وہ سرتا رہے گا، وہ مرتا رہے گا، کیونکہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اپنی حکومت اور اپنے لیے $5 کروڑ یعنی تقریباً 10 ارب روپے کا نیا طیارہ خریدا ہے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ 10 ارب کہاں سے آئے؟ یہ 10 ارب کیا مریم نواز؟ مجھے جواب دو۔ عمران خان کی گھڑی سے مہنگے تھے جو کیسز پہ کیسی بناتے رہی۔ اسی طیارے کی تصویر بھی سوشل میڈیا پر آج کل سامنے آ رہی ہے، اور 5 سٹار یا 7 سٹار ہوٹل سے یہ طیارہ کم نہیں لگتا۔ اس پر بھارتی پروفیسر اشوک سوائن نے لکھا ہے کہ پاکستان کی معیشت تو دیوالیہ بن کے قریب ہے۔ پاکستان کی اکنامی پر بار بار IMF سوالات اٹھا رہا ہے، لیکن ایسے میں پاکستان کے ایک صوبے کی حکومت نے اپنی وزیر اعلیٰ کے لیے ایک بڑا جیٹ خرید لیا۔ حیران ہونے کی ضرورت نہیں۔ اشوک سوائن لکھتے ہیں کہ یہ وہی وزیر اعلیٰ ہیں جو پاکستان کے وزیر اعظم کی بھتیجی بھی ہیں۔ اب پاکستان میں بھی مودی فارمولہ کام کرنے لگ رہا ہے۔ اس پر حسین ندیم نے لکھا ہے کہ شاید یہ نکلنے کی کوئی حکمت عملی ہو، کیونکہ جب حالات بگڑیں گے تو مریم نواز اور ان کے خاندان اس کے پاس لندن فرار ہونے کے لیے جناب پاکستانی ایئر فورس کا جہاز دستیاب نہیں ہوگا۔ اس سے پہلے وزیر اعلیٰ اپنے بین الاقوامی دوروں کے لیے پاکستان ایئر فورس کا جہاز استعمال کرتی رہی ہیں، جس پر انہیں تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ اس سے پہلے جب غریب عوام کو بجلی کے بلوں میں ریلیف دینے کے لیے پنجاب حکومت نے اعلان کیا تو اس پر IMF کی پابندی آ گئی تھی۔ کیا اب IMF کوئی سوال نہیں اٹھائے گا؟ یہ بنیادی سوال ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اتنا مہنگا طیارہ جو خریدا گیا ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ یعنی کہ مریم نواز جان چکی ہے کہ اب فرار ہونا ہے اور طیارہ خرید لینا بہتر ہے۔